اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اج انشاءاللہ اللہ تعالی نے کرم اس سورہ طہ نو پنجواں رکوع کر سان جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور حضور السلام انہاں کی پہلے دعا کہ اس اگر لوکو سر اس سے اسمائش ہونی تھی اور تھوڑا پرگار تے اللہ ہے اور میرے پیچھے ٹرو اور مڑا آخا منو. وہ آخر لے کہ جب تک جس وقت تک موسیٰ علیہ السلام اسا کو واپس نہ آیا سن اسا تے اس نے سے بادشاہ نے پوجا کرنے قائم رہا سن. پھر موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون کی آخیا کہ ہارون جس وقت تک تکیا سا کہ گمراہ ہونے میں تو کس چیز نے روکیا؟ تو نے کیوں نہیں منع کیتا؟ یعنی اس گلا تو کہ تم میرے پیچھے چلے چھو میرے کو آ رہا ہوں تو کیوں میرے حکم کی خلاف ورزی کی؟ وہ آخر لگے کہ میرے برا ماری داڑھی اور سرے بال نہ پکڑ. میں تو اس ڈر نال تو کہ تو یہ آخو کہ میں تو بنی اسرائیل کی رکھا باڑے سے نہیں سا آخیا تو ماری گلا کا خیال نہیں کیتا. میں تو اس گلا کا محتاط رہا ہوں. پھر سامری کی آخر لگے کہ سامری تھوڑا کیا حال ہو؟ اس آخیا کہ میں یہ چیز چکی جی اور نہیں تکی. میں ایک فرشتہ تکیا اس فرشتے نے پیروں کی مٹی چوں تھوڑی مٹھی گندی اور اس بشرے کا جسم بنانے سے اس نے بائی چھوڑی. وہ ماڑے اپنے جی کے مطابق ماڑے نفس کا میں ایک بڑا چنگا بنائی تکایا. موسیٰ علیہ السلام آخر ٹھیک جا تو ہی دنیا چی سزا ہی ہے تو آخر ایسا کہ میں ہاتھ نہ لاؤ ماڑے نینا نہ چھو. آپ کو ہاتھ لا سی تو تکلیف ہو سی ماڑے نینا نہ چھو. اور تھوڑا سا ایک اور وعدہ ہے یعنی عذاب نہ جو تھوڑے کو ٹلر نہیں لگا. اور جس معبود نے پوجا پر تو قائم اور متقف سے جس نے تو بے گیا سے بشرے نہیں تو تا خسا اس کی آگ لائی چھوڑ سا. پھر اس نے راہ کھسا اور چاہیے تو دریائے سٹی چھوڑ سا دریائے جس نے راگ بکھیری چھوڑ سا. تھوڑا معبود اللہ ہی ہے جس نے سوا کوئی معبود نہیں. اس نے علم ہر چیز نہ آتا کی ہر چیز اس نے علم اندر اندر ہے. اس طرح سب سب پر تو حالات بیان کرنے ہیں جڑے گزری چکے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اور سب سب کہ آپ نے کون نصیحت کتاب عطا فرمائی ہے جو شخص بھی اس تم منہ پھیر سی وہ قیامت دن گناہ نہ بوجھ چاہتا ہے سی. ایسے لوگ ہمیشہ اس زاوی نتلا رہ سن اور یہ بوجھ قیامت دن واسطے برا ہو سی جس روز سور پھونکا جیسی اور سب گناگارا اکٹھا کر سا انہوں نے اکھان نیلیا نیلیا ہو سن آپس جو آہستہ خوف نہ نیلیا ہوئی ہو سن آپس آہستہ آہستہ آخر دنیا صرف دس ہی دریا رہے ہو جو باتیں جو نہیں گلائیں کر سن اصل میں خوب جان لیں. اس وقت میں جو جی اچھی راہ لے ہو سن یعنی آکر اور شمند ہو سن وہ آخر نہیں اصل ایک روز ہی مارکا دنیا چ رہے ہیں. وہ آخر دوانا الحمد للہ رب العالمین.